पास लाया। उसने कहा इन लोगों को दे दे ताकि वो खाएं। उसके खादिम ने कहा क्या मैं इतने ही को 100 आदमियों के सामने रख दूं? सो उसने फिर कहा कि लोगों को दे दे ताकि वो खाएं, क्योंकि खुदावंद यूँ फरमाता है वो को खाएंगे और उसमें से कुछ छोड़ भी देंगे। बस उसने उसे उनके आगे रखा और उन्होंने खाया, और जैसा खुदावंद ने फरमाया था उसमें से कुछ छोड़ भी दिया। कलामे मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से ऐसे कलाम पढ़ के कहा करें। कई गाड़ी चला देते हैं, समझ भी नहीं आती कि आखिर में कहते हैं। कलामे मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए। आए दूसरा हवाला सुनते हैं। इफिसस की कलीसिया के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त, तीसरा बाब 14वीं आयत से 21वीं आयत तक। बहुत ज़रूरी है। जी सत्य पर ऐ फर्जंदो, खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज़्ज़त कर, ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र ज़मीन पर दराज हो। और ऐ औलाद वालों, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावंद की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। ऐ नौकरों, जो जिस्म के रूह से तुम्हारे मालक हैं, अपनी साफ दिली से डरते और कांपते हुए उनके ऐसे फरमाबरदार रहो जैसे मसीह के, और आदमियों को खुश करने वालों को की तरह दिखावे के लिए खिदमत न करो, बल्कि मसीह के बंदों की तरह दिल से खुदा की मर्ज़ी पूरी करो। और उस खिदमत को आदमियों की नहीं बल्कि खुदावंद की जान कर जी से करो, क्योंकि तुम जानते हो कि जो कोई जैसा अच्छा काम करेगा, खा ग़ुलाम हो खा आज़ाद, खुदावंद से वैसा ही पाएगा। और ऐ बालको, तुम भी धमकियां छोड़कर उनके साथ ऐसा ही सलूक करो, क्योंकि तुम जानते हो कि उनका और तुम्हारा दोनों का मालिक आसमान पर है और वो किसी का तरफदार नहीं। गर्ज खुदावंद और उसकी कुदरत के ज़ोर से मजबूत बनो, खुदा के सब हथियार बांध लो, ताकि तुम इब्लीस के मंसूबे के मुकाबला में कायम रह सको। क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और अख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फ़ौजों से जो आसमानी मुकामों पर में हैं। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो, ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने।
हमारे लिए आज की गई तिलावत मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की बात पर लिखी गई इंजील इसका 6वां बाब पहली आयत से लेके 14वीं आयत तक। मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील 6वां बाब पहली आयत से 14वीं आयत तक। इन बातों के बाद यीशु गलील की झील यानी तिबरियास की झील के पार गया और बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली, क्योंकि जो मोजज़े वो बीमारों पर करता था उनको वो देखते थे। यीशु पहाड़ पर चढ़ गया और अपने शागिर्दों के साथ वहाँ बैठा और यहूदियों की ईद फसह नज़दीक थी। बस जब यीशु ने अपनी आंखें उठाकर देखा कि मेरे पास बड़ी भीड़ आ रही है, तो फिलिप्पुस से कहा कि हम इनके खाने के लिए कहाँ से रोटियाँ मूल लें। मगर उसने उसे आजमाने के लिए कहा, क्योंकि वो आप जानता था कि मैं क्या करूँगा। फिलिप्पुस ने उसे जवाब दिया कि 200 दिनार की रोटियाँ इनके लिए काफ़ी ना होंगी कि हर एक को थोड़ी सी मिल जाए। उसके शागिर्दों में से एक ने यानी शमौन पतरस के भाई इंद्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियाँ और 2 मछलियाँ हैं, मगर ये इतने लोगों में क्या हैं? यीशु ने कहा कि लोगों को बैठाओ, और उस जगह बहुत घास थी। बस वो मर्द जो तखमीनन 5000 थे बैठ गए। यीशु ने वो रोटियां ली और शुक्र करके उन्हें जो बैठे थे बांट दी, और इसी तरह मछलियों में से जिस कदर चाहते थे बांट दिया। जब वो सैर हो चुके तो उसने अपने शागिर्दों से कहा कि बचे हुए टुकड़ों को जमा करो ताकि कुछ ज़ाया ना हो। चुनाचे उन्होंने जमा किया, और जो कि 5 रोटियों के टुकड़ों से जो खाने वालों से बच रहे थे 12 टोकरियां भरी। बस जो मौजज़ा उसने दिखाया वो लोग उसे देखकर कहने लगे, जो नबी दुनिया में आने वाला था फिल हकीकत यही है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। शायरबानी की तरतीब की किताब सफ़ा नंबर 8। हमारे ईमान का इकरार यहाँ पे दर्ज है। हम सब मिलकर कहेंगे, मैं ईमान रखता हूँ एक खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौलूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। सब बोले, और इंसान बना और 35 पलतूस के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ, और तीसरे दिन पाक नविश्तों के बामुजब जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप की दाहिनी तरफ बैठा है। वो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत ख़त्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तश व ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आसमानी बाप, इस वक्त हम तेरे पाक रूह की रहनुमाई चाहते हैं ताकि हम कलाम के हिस्सों को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो अपने खादम की कमज़ोरी में भी अपनी कुव्वत दे, ताकि तेरी कुव्वत में तेरे वो अल्फाज तेरे लोगों तक पहुंचा सकूं और तेरे लोग रूहानी ताज़गी पाएँ। खुदा बाप, बेटे और रूह के नाम से जमायत बैठ जाए। खुदा का खादिम होते हुए आप सबकी खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग शुरू में लाइट की वजह से थोड़े परेशान हुए, नज़र साहब भी परेशान हुए। मैं इनको इस नज़र से देखता हूँ, नज़र को, कि इन्हें नज़र ना लगे, इसलिए कि हमारे लीडर हैं, लीड करते हैं गीत को, तो
تو پریشانی ہوتی ہے، لیکن خدا کا شکر ادا کرنا ہے۔ حمد و ثنا بھی ہوئی ہے، پنکھے بھی سارے چل گئے ہیں۔ انتخاب جی، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا آپ کو صحت تندرستی دے۔ باعجاز ہم آپ کے سیکٹری صاحب کے شکر گزار ہیں ان نوجوانوں کے لیے جو نوجوان پھر بھاگ کر کام کرتے ہیں۔ ہم ان کے والدین کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ سب کی موجودگی کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اور دعا گو ہیں کہ آج کا دن آپ سب کے لیے برکت کا باعث بنے۔ تینوں حوالے بہترین حوالے ہیں۔ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں اس طرف سے مجھے پڑھ کے سنائیں کہ آج کا جو پہلا حوالہ ہے وہ کون سا ہے۔ کارچی تے بڑی آواز نکل دی ہے، اتھے تو ہن آواز ہی نہیں نکل دی، اونچی بولیں ذرا۔ اب اس طرف کے لوگ دوسرا حوالہ بتائیں، کون سا باب ہے؟ دوبارہ بولیں۔ ویری گڈ۔ اور اب سارے گیلری والے میاں مل کے تیسرا حوالہ بتائیں کیا تھا۔ آتے ہی آ کے پڑھا کریں، آپ کی سہولت کے لیے بورڈ لگا ہے۔ ہم ان خاندانوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ بورڈ دیے ہمیں، ان کے اوپر لکھے ہوئے ہیں۔ نمبر 2، یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے دی ہیں۔ بٹی فیملی کے لیے بھی خدا کا شکر کرتے ہیں۔ شہربانی کی کچھ چیزیں جو آلٹر پہ استعمال ہوتی ہیں وہ دیتے ہیں، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ اور آپ لوگوں کے بھی جو اپنے دل میں خدا کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پہلا حوالہ نکالیں۔ آج مختصر پیغام دوں گا کیونکہ آج اے سی نہیں چل رہے ہیں نا، تو آپ جب اے سی چل رہے ہوتے ہیں پھر آپ بڑے آرام سے بیٹھتے ہیں، پھر کئی لوگ تو جھولے بھی لے رہے ہوتے ہیں، ایسے ایسے بھی کرتے ہیں۔ لیکن خدا کا شکر ادا، ہر بات میں کرو شکر، خدا کی مرضی ہے تمہاری بابت مسیح۔ میں کہیں بیٹھا تھا تو ان کو سنا رہا تھا کہ ایک ایسے خدا کے خادم تھے جو بہت صبح اٹھتے تھے، گھڑیاں نہیں تھیں ان کے پاس ہمارے جیسی، موبائل بھی نہیں تھے، وہ آسمان پر ستارے کو دیکھتے تھے اور اٹھ جاتے تھے الصبح اور کھیتوں میں ہل چلاتے تھے۔ اور خدا کے ایک خادم ڈاکٹر لبو مل، کیا نام بولا کریں؟ ڈاکٹر اس لیے بولا کریں تاکہ پھر جب دوسرا خادم آتا ہے آپ سے سوال کرتا ہے آپ جواب ہی نہیں دیتے، میری انسلٹ کرواتے ہیں کہ ہمیں کچھ آتا ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر وہ بھی صبح اٹھ جاتے تھے، پادری تھے، سادہ پادری تھے، اور جہاں ہل چلا رہے ہوتے تھے نا لوگ، ان کے ساتھ ساتھ چلتے تھے اور کلام کے حصے کو کھول کے پڑھتے تھے، ان کو کلام سناتے تھے۔ ڈاکٹر اعزازی ڈگری دی تھی انہیں برطانیہ والوں نے، اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے۔ آج کل تو بچے بڑے پڑھے لکھے ہیں، ماسٹر کرتے ہیں، ایم فل کرتے ہیں، باہر بھی چلے جاتے ہیں، وہاں سے بھی پڑھتے ہیں جا کے۔ اس وقت ایسا نہیں تھا، سادہ تھے، لیکن ہل چلانے والوں کے ساتھ ساتھ خدا کا کلام سناتے تھے اور لوگ کلام سنتے تھے۔ آپ کے پاس سہولتیں ہیں، کلام سنا کریں۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے اور میری راہ کے لیے۔ پہلا حوالہ سلاطین کا حوالہ، مختصر چند باتیں، مشکل الفاظ بھی ہیں۔ یہ بات خدا کے خادم الیشا، کیا لکھا ہوا ہے؟ الیشا کیا لکھا ہے؟ شین ہے نا، 3 نقطے، الیشا نبی کی ہے، اس نے معجزے کیے، اور اس حوالے میں 2 معجزے ہوئے، ایک اوپر ہے ایک نیچے، جو بھی انہوں نے بتایا۔ اوپر والا معجزہ بڑا زبردست تھا، آپ نے دیکھنا ہے حوالہ۔ اور الیشا پھر جلجال میں آیا اور ملک میں کال تھا۔ ملک میں کیا تھا؟ ہمارے ملک میں مہنگائی ہے، کال کی برابر ہے۔ کال وہ چیز ہوتی ہے جب چیزیں ملے نا، مہنگائی جب ہوتی ہے پھر چیزیں خریدی نہیں جاتی، تو یہ کال کی دوسری صورت ہے۔ جلجال میں آیا، وہاں کال تھا، چیزیں نہیں ملتی تھیں، انبیاء زادے اس کے حضور بیٹھے ہوئے تھے، نبیوں کے بچے، اور اس نے اپنے خادم سے کہا، کیونکہ یہ خادم آئے ہیں، خادموں کے بچے ہیں، خادموں کے گھرانے کے لوگ ہیں، بڑی دیگ چڑھا دے۔ کیا کر دے؟ بڑی دیگ چڑھا دے، اور ان انبیاء زادوں کے لیے
لپسی پکا. کیا پکا؟ کوئی بتا سکتا ہے لپسی کیا ہوتا ہے؟ ہم جو پادری اور مولوی لوگ ہیں نا، ہمیں میٹھا بہت پسند ہوتا ہے. یہ حلوہ ٹائپ تھی، ٹھیک ہے. لپسی از حلوہ. جب حلوے کا نام آتا ہے آپ کو اچھرا یاد آتا ہوگا، ہے نا؟ وہاں پہ ایسا حادثہ ہوا، آپ بھی ایسے حادثوں سے بچیں. اور اس نے کہا کہ لپسی کی دیگ پکا دے بھائی. ان میں سے ایک کھیت میں گیا، غور سے سنیں، سادہ باتیں ہیں. ایک کھیت میں گیا کہ کچھ ترکاری چن لے، سبزیاں. سو اسے کوئی جنگلی لتا مل گئی. اس نے اس میں سے اندرین توڑ کر دامن بھر لیا اور لوٹا اور اس کو کاٹ کر لپسی کی دیگ میں ڈال دیا، کیونکہ وہ ان کو پہچانتے نہ تھے کہ یہ کیا چیزیں ہیں. آپ بھی نہیں پہچانتے. جنگلی لتا، آپ نے کہنا لتا جس کے گانے سنتے ہیں آپ، ہے نا؟ جنگلی لتا. بتاتا ہوں میں. اندرین، یہ صحیح لفظ ہے اند رائن. یہ کسیلا اور کڑوا. خربوزہ دیکھا کبھی؟ کھاتے ہیں، خربوزے کی طرح ہوتا ہے لیکن یہ چھوٹا ہوتا ہے. اور جو لوگ میری طرح کے بوڑھے ہیں، یہ وہ چیز ہے جس کو ہم تما کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کڑوا. اور یہ چیزیں اس کو ملی اور اس نے دیگ میں ڈال دی. خدا کے کلام میں لکھا ہے، چنانچہ انہوں نے ان مردوں کے کھانے کے لیے اس میں سے ڈھیلا، اور ایسا ہوا کہ جب وہ لپسی میں سے کھانے لگے تو چلا اٹھے اور کہا، ہے مرد خدا، دیگ میں موت ہے. اور وہ اس میں سے کھا نہ سکے. دیگ کے ہم سب بھی بڑے شکین ہیں، وہ اور سے کھایا کرے. اس دیگ میں کیا تھی؟ موت تھی. معجزہ سنیں. آج کل کے معجزوں کی طرح نہیں، سر درد ہو رہی ہے تو معجزہ ہو گیا، کمیٹی نہیں نکلتی، کمیٹی نکلی ہے تو معجزہ ہو گیا. یہ معجزہ نہیں ہے. معجزہ یہ ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے. خدا کا خادم کہتا کہ آٹا لاؤ. جب اسے کہا کہ آٹا لاؤ، الیشا نبی کہتا ہے آٹا لاؤ، اور اس نے اسے دیگ میں ڈال دیا اور کہا کہ ان لوگوں کے لیے انڈھیلو تاکہ وہ کھائیں. سو دیگ میں کوئی مضر چیز باقی نہیں تھی، کوئی کڑوی چیز، کوئی مضر چیز نہیں تھی. صاف ستھری، مزیدار، ٹیسٹی، ڈیلیشیس. وہ دیگ خدا کے لوگوں نے کھائی. یہ معجزہ ہے. اور اگلا معجزہ یہ ہے، کلام میں لکھا ہے، اور بال سلیسا سے، جگہ کا نام ہے، ایک شخص آیا اور پہلے پھلوں کی روٹیاں، یعنی جو کے 20 گردے اور اناج کی ہری ہری بالیں مرد خدا کے پاس لایا. جو کا بھی پتہ ہے، آٹے کا بھی پتہ ہے. گردے کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ اللہ اوریو کلچا دیکھا ہے؟ یہ کلچا ہے. اور یہ پھولی ہوئی روٹی ہے، جو کی پھولی ہوئی روٹی. گھر والی کو پتا ہوتا ہے کس کو زیادہ پسند ہوتی ہے یہ. اور پھولی ہوئی روٹی 20 گردے لائے، 20 روٹیاں، 20 کلچے، پھولی ہوئی روٹی. اس نے کہا ان لوگوں کو دے دے تاکہ وہ کھائیں. اس کے خادم نے کہا کیا میں اتنے ہی کو 100 آدمیوں کے سامنے رکھ دوں بھائی؟ 20 کلچے، 20 روٹیاں، پھلی ہوئی روٹیاں، جو کی روٹیاں 100 لوگوں کے آگے کیوں میں رکھوں؟ انسلٹ ہوگی، کم ہو جائے گا. خدا کے خادم نے کہا ان کے آگے رکھ دیں. انہوں نے کھایا. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، سو اس نے پھر کہا کہ لوگوں کو دے دے تاکہ وہ کھائیں، کیونکہ خدا فرماتا ہے وہ کھائیں گے اور اس میں سے کچھ چھوڑ بھی دیں گے. بس اس نے اسے ان کے آگے رکھا اور انہوں نے کھایا، اور جیسا خدا نے فرمایا تھا ان میں سے کچھ چھوڑ بھی دیا.
اب آج کے دن موجودہ حالات میں جب بیلی پورے نہ ہو، آٹا بھی مہنگا ہو، چاول بھی مہنگے ہو، کیا ہوگا؟ خدا کے خادم آپ سب لوگ، آپ برگزیدہ قوم ہیں، شاہی کہنوں کی میراث ہیں آپ۔ فرق صرف یہ ہے کہ ہمارے ایمان میں کمزوری ہے۔ خدا پر ایمان رکھیں، خدا پر یقین رکھیں، خدا پر بھروسہ رکھیں۔ آج بھی معجزات آپ کی زندگی میں، آپ کے خاندانوں میں، آپ کے گھروں میں ہوں گے، ہوتے ہیں، لیکن آج کے معجزات میں ملاوٹ ہے۔ جیسے آٹے میں ملاوٹ ہے، جیسے دودھ میں ملاوٹ ہے، کھانے پینے کی چیزیں میں خالص چیزیں نہیں ہیں۔ آئے میار آپ خالص ایمان کے ساتھ اس کے آگے جھکیں، آپ کے گھروں میں، آپ کے خاندانوں میں، آپ کی کلیسیوں میں، ہمارے ملک میں بھی یہ معجزات آج بھی رونما ہوتے ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے ہاتھ میرے کیا ہے، چھوٹے نہیں ہو گئے۔ خدا کے ہاتھ وہی ہیں، بچا نہ سکیں، کان بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکیں، سو آپ سنا کریں۔ دوسرا حوالہ نکالیں افسس، آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی آپس میں مطابقت کیا ہے۔ یہ میں 3 حوالے پڑھتا ہوں ہر اتوار، وجہ کیا ہے، ان کی آپس میں کیا مطابقت ہے۔ افسس کی کلیسیا، خدا کا بندہ پولس رسول انہیں کہتا ہے کلام مقدس میں 3 باب کی 14ویں آیت، خدا کے کلام میں 3 باب کی 14ویں آیت، اسی سبب سے میں اس باپ کے آگے گھٹنے ٹیکتا ہوں جس سے آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے، آپ کا گھرانہ بھی نامزد ہے، کہ وہ اپنے جلال کی دولت کے موافق تمہیں یہ عنایت کرے کہ تم اس روح سے اپنی باطنی انسانیت میں بہت ہی زوراور ہو جاؤ۔ باطنی انسانیت کیا ہے؟ بولے ایک ہوتا ہے باطنی اندر، ایک ہوتا ہے دیدنی جو باہر سے نظر آتا ہے۔ باطنی انسانیت جو آپ کے اندر ہے، جب آپ بولتے ہیں، جب آپ گفتگو کرتے ہیں، جب آپ دوسرے کا احترام کرتے ہیں، جب آپ دوسرے کی عزت کرتے ہیں، پھر پتہ چلتا ہے کہ انسانیت ہے کہ نہیں ہے۔ انسان سارے ہی ہیں، انسانیت کسی کسی میں ہے۔ کہتا ہے جو آپ کی باطنی انسانیت ہے اس میں خدا زور طاقت پیدا کر دے گا، ہوتے جاؤ گے آپ طاقتور، اور ایمان کے وسیلہ سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے گا، دلوں میں، تاکہ تم محبت میں جڑ پکڑ کر اور بنیاد قائم کر کے سب مقدسوں سمیت سارے مسیحوں کے ساتھ بخوبی معلوم کر سکو کہ ہمارے خداوند یسوع المسیح کی محبت کی چوڑائی، لمبائی، اونچائی، گہرائی کتنی ہے، جب آپ اپنے آپ کو مکمل اس کے ہاتھ میں دے دیں گے اور مسیح کی اس محبت کو جان سکو جو جاننے سے بھی باہر ہے، تاکہ تم خدا کی ساری معموری تک معمور ہوتے جاؤ۔ روح کی معموری یہ ہے، انسانیت کی معموری یہ ہے کہ آپ کے اندر سے، آپ کے دل سے، آپ کے خیالات سے، آپ کے کردار سے، آپ کی گفتگو سے، آپ کی سوچ سے انسانیت نظر آئے اور دوسرے لوگ آپ کے وسیلے سے برکت پائیں۔ پاکستان میں ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جو کہتے تھے جو میرا مذہب ہے وہ انسانیت ہے۔ کیا ہے میرا مذہب؟ کیا ہے؟ کسی ایک کا نام لے دیں جس نے کہا ہو، کسی ایک کا نام بتا دیں جس نے کہا ہو کہ میرا مذہب انسانیت ہے۔ ویری گڈ، شاباش، انتخاب کے لیے تالیاں بجائیں جی۔ اگر نہیں تو آپ نے کیوں نہیں بتایا بھائی، آپ کے لیے بجتی۔ کسی اور کا نام لیں، بتائیں۔
ہاں جی کون؟ ہاں ایسی خواتین، مدر ٹریزا، مدر نام لیں، اور ہماری اپنی وہ خواتین تھیں، اپنے وہ لوگ تھے، اپنے سینٹس تھے جو کہتے تھے کہ میرا مذہب کیا ہے؟ آج انسانیت کم ہے، آج انسانیت نہیں ہے، آج آدمی بہت ہیں، انسانیت کم ہے۔ اس لیے مجھے اور آپ کو گھر میں رہتے ہوئے، خاندان میں رہتے ہوئے انسانیت سکھانے کی ضرورت ہے۔ اور آخری دعا دیتا ہے وہ، اب جو ایسا قادر ہے کہ قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ کلیسیا میں، سینٹ جان چرچ میں، مسیح یسوع میں پشت در پشت عبدالآباد اس کی تمجید ہوتی رہے۔ آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں، پشت در پشت کا مطلب ہے جو آپ کے بڑے تھے، انہوں نے جس ایمان کی پیروی کی، آپ لوگ بھی اس ایمان کی پیروی کریں۔ الیشا نے 2 معجزات دکھائے، اور بھی بہت سارے معجزات ہیں، لیکن ہمارے پیسج میں جو آج کے لیے ہمارے لیے میسج ہے وہ یہ تھا، ایک دیگ والا اور دوسرا بولے کتنی روٹیاں، کتنے لوگوں نے کھا لی، کتنی بچ گئیں؟ بہت زیادہ۔ اب دیکھیں یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، بہت بڑا معجزہ، بہت مشہور معجزہ۔ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں عید فصح تھی، لوگ بہت تھے، وقت آ گیا روٹی کھانے کا۔ فلپس نے کہا ہم ان کے کھانے کے لیے کہاں سے اتنی روٹیاں مول لے کر آئیں بھائی؟ 5000 تو صرف مرد ہی ہے، عورتیں اور بچے اضافی ہیں۔ یہ خدا کی محبت کی بات ہے۔ خداوند یسوع مسیح کو ان لوگوں کے ساتھ پیار تھا، محبت تھی۔ اس نے کہا دیں ان کو روٹیاں۔ اس نے کہا کہاں سے دیں؟ کہاں سے خرید کر آئیں گے؟ ایک نے کہا ایک لڑکا ہے، اس کے پاس روٹیاں، اس کی ماں بڑی سمجھدار تھی۔ ماؤں کا بڑا رول ہوتا ہے ہر کام میں کہ میرا بیٹا بھی جا رہا ہے۔ اس نے کہا لائیں، کیا ہے اس کے پاس؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے جو کہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں تھیں۔ بڑی دانا ماں تھی، اس کا اکیلا بیٹا 5 روٹیاں نہیں کھاتا ہوگا۔ کسی نے کہا کہ میری ماں کو گنتی نہیں آتی تھی، میں 1 روٹی مانگتا تھا وہ 2 لے آتی تھی۔ مائیں ایسی ہوتی ہیں۔ اس نے 5 دے دیں، اس کو پتہ تھا یہ نہیں کھائے گا اکیلا، اس کے ساتھی اور بھی ہوں گے، اس کے دوست بھی ہوں گے۔ اس نے دے دی، اور کیسے کام آئیں دیکھیے اس لڑکے کا نام، خدا نے اس کو کیسے استعمال کیا۔ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں اتنے لوگوں کے لیے کافی نہیں تھیں۔ یسوع نے کہا لوگوں کو بٹھاؤ، اس جگہ بہت گھاس تھی۔ پس وہ مرد جو تخمیناً 5000 تھے بیٹھ کے، اور یسوع نے وہ روٹیاں لیں، شکر کر کے انہیں جو بیٹھے تھے بانٹ دیں، اور اسی طرح مچھلیوں میں سے جس قدر چاہتے تھے بانٹ دیا۔ جب وہ سیر ہو چکے، آسودہ ہو چکے، کھا چکے، رج گئے، تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا بچے ہوئے ٹوکروں کو جمع کرو تاکہ کچھ ضائع۔ کیا آج کے دور میں 2024 میں وہ یسوع مسیح وہ نہیں ہے؟ بدل گیا؟ بولے کل، آج، بلکہ اب تک یکساں ہے، وہی یسوع ہے۔ آج بھی یہ معجزات ہو سکتے ہیں، لیکن مجھے اور آپ کو سرتپا اپنے آپ کو مکمل طور پر ایمان میں مضبوط کر کے، ہم ایمان میں مضبوط لوگ نہیں ہیں، میں بھی نہیں ہوں۔ ہم دعا کر کے بھی شک کرتے ہیں کہ پتہ نہیں سنی جائے گی کہ نہیں سنی جائے گی۔ آج بھی یہ معجزات اس دنیا میں رونما ہو سکتے ہیں۔ جب وہ سیر ہو چکے تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ بچے ہوئے ٹکڑوں کو جمع کرو تاکہ کچھ ضائع نہ ہو۔
चुनाचे उन्होंने जमा किया और जौ की 5 रोटियों के टुकड़ों से जो खाने वालों से बच रहे थे 12 टोकरियाँ भरी पड़ी थी, अभी बच गई थी। बस जो मौजज़ा उसने दिखाया वो लोग उसे देखकर कहने लगे ये नबी दुनिया में आने वाला था, फिल हकीकत यही है, यही खुदा का बेटा है, यही कलमा है जो मुजस्सम हुआ है, वही वो कलमा है, इब्तिदा में कलाम तकलाम खुदा के साथ, और वही कलाम खुदा के साथ था। और ये कलमा यीशु है जिसने मुजस्सम जिस्म अख्तियार करके इस दुनिया में आया और कहा बस यीशु ये मालूम करके कि वो आकर मुझे बादशाह बनाने के लिए पकड़ा चाहते हैं, फिर पहाड़ पर अकेला चला गया। लोग उसको दुनिया का बादशाह बनाना चाहते थे लेकिन वो नहीं बनना चाहता था। आज के दौर में तो काउंसलर बनने के लिए लोग तैयार हैं। दुख है, बीमारी है, इबरतनाक दौर है, ख़तरनाक दौर है, वहशतनाक दौर है, दर्दनाक दौर है। ऐसे दौर में भी खुदा आपकी दुआओं को, हमारी दुआओं को अपने हुज़ूर कबूल फरमाए और लोग बरकत पाएँ, राहत पाएँ, तसल्ली पाएँ, हमारी ज़िंदगी में मोजज़ात हों, ताकि आज के कलाम के वसीले से लोग आपकी ज़िंदगियों से बरकत पाएँ। खुदा इस कलाम के वसीले से आप सबको बरकत दे। दुआ मांगें, खुदा का शुक्र अदा करें कलाम के लिए। मिसेस एस्टर आप दुआ में रहनुमाई करें। एस्टर किंग। खुदा ने अपने कादम को ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल किया, हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदा हम इस बात के लिए भी तेरे शुक्रगुजार हैं कि कल आज और अब तक यकसा है। आज भी खुदा तेरे कलाम में पूरी कुदरत है। आज भी खुदा लोगों की जिंदगियों में मौजज़ात करता है। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं खुदा कि तो आज भी अपने लोगों से हम कलाम होता है, उनकी ज़िंदगियों में नई नई चीज़ों को जाहिर करता है। खुदा अपने कादम को और ज़्यादा कसरत के साथ है खुदा इस्तेमाल करना। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं इस अच्छे मौसम के लिए, इस वक्त के लिए जब हम तेरी हज़ूरी में बैठे हैं। खुदा तेरे हमदो सलाम की हम तेरे शुक्रगुजार हैं। हम इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि खुदा जिस तौर से कोई इसराइली की हमदो सलाम करता नशीन होता था, आज भी खुदा को अपने लोगों की हमदो सलाम करता नशीन है। तू हमारे दरमियान में है और आज भी तू जिंदगियों को बदलने पर काबिल है। खुदा तेरे कलाम के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं जो हमारे लिए ज़िंदगी है, जो हमारे लिए मशलेदार है, जो हमारे लिए खुराक है। और आज भी खुदा आज बहुत से लोग इस कलाम के वसीले से आसूदा होकर अपने घरों में वापस जाएंगे। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा, पूरे हफ्ते के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं। तुम्हें हम सब की हिफाजत की और सलामती से यहाँ पर आने का फजल बख्श दिया। ये सब कुछ मानती हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के अल्लाह और जलील नाम की खातिर से आमीन। ज़बूर नंबर 84 गाएंगे।
लिए एक नई और जिंदा राह महसूस की है, जिससे हम तेरे तख्त के सामने बड़ी दिलेरी के साथ आ सकते हैं, क्योंकि हम नालायक हैं, फिर भी हम उसकी वसीले से तेरे पास आते हैं। आज जीत की सारी गरीबी और दुर्गति के साथ उससे विनती करते हैं, तो हम सबको भी अपने दिल कबूल फरमा, इस हदीये को भी अपने दिल कबूल फरमा, जिसमें तेरे लोगों की दरख्वास्तें मन्नतें माना जाते हैं, तो अपने हुजूर हम सबकी दरख्वास्तें शुक्रगुजारी कबूल फरमा। सब चीज़ें तो तेरी तरफ से मिलती हैं, तेरी दी चीज़ों में से हम तुझे वापस लौटाते हैं, तो अपना हाथ बढ़ा, हदीये की तकदीस कर, दुआ को सुन। दुआ तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जमायत बैठ जाए। जैसे तो अपने शागिर्दों के बीच में था, वैसे ही हमारे दरमियान हाज़िर हो। रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम सब पर ज़ाहिर कर। आइए सो अपने रूज़ के वसीले से हम सब को इस रोटी और इस मैल की भी तकदीस कर, ताकि हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो की रूह में बाप के पास हम सब की रसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो। अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब बना सबर हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। ऐ खुदा मुक़द्दस बाप कादिर मुतबर अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदा यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। सेंट जॉन चर्च की सारी कलीसिया के लिए, हाजिर जमायत के लिए, जो लोग बैरून मुल्क सब के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। डायसिस ऑफ रायवन के लिए, बिशप ऑफ रायवन के लिए, तमाम खादमों के लिए, तमाम मसीहदारों के लिए, तमाम NGOs के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए मौजूदा हालात को तेरे हाथ में देते हैं। हम सब पर रहम कर। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हमदो ताज़ीम करते हैं और हमेशा ये तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। आए खुदावंद ताला तेरा ही जलाल, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आया है और आने वाला भी है। आलम वाला पर होशाना। वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर। इस मुल्क पर रहम कर, हुक्मरानों पर रहम कर। रावलपिंडी लियाकतबाद में जो धरना है उन तमाम लोगों पर रहम कर। बीमारों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, जंगज़दा लोगों पर रहम कर, सैलाब ज़दगान पर रहम कर, हम सब पर रहम कर। आलमगीर कलीसिया पर रहम कर, उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इस तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया, कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नैत का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आमीन। आए खुदावंद हम तेरी मौत को याद करते हैं, हम तेरे जी उठने का इकरार करते हैं, हम तेरी दूसरी आमद का इंतजार करते हैं। आए मसीह तेरा ही जलाल हो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, आए हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ टुटिया आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूर वालों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। उनके बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आए हम खुदावंद की मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाह और बड़े रहमत पर भरोसा करके
تیری اس میز کے پاس آنے کی جرت کرتے ہیں. ہم تو اس لائق بھی نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز پر سے گرتے ہیں چنیں، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے. اس لیے اے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ زدہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کیے جائیں اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے. وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے. اے خدا کے برے، تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. اے ہم بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دے کہے خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند آپ کو خوشیاں دے. اب ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے آپ سب کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شریک ہونے کے لیے تشریف لائیں. بطور اپنا پردہ قبول کر لیا ہے اور ہمیں اس کے نہایت بے قیمت بدن اور خون کی روحانی خوراک سے سیر کیا ہے اور ہمیں گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ دیا ہے. ہم ان بخششوں کے لیے جو بیان سے باہر ہیں تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اپنی روح اور اپنے جسم سمیت تیرے حضور نظر گزرانتے ہیں تاکہ پاک اور زندہ قربانی ہو جو ہماری معقول عبادت ہے. ہمیں فضل بخش تاکہ ہم اس جہان کے ہم شکل نہ بنیں بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جائیں اور یوں تیری نیک اور کامل مرضی سیکھیں اور اس جہان میں اسی طرح تیری فرمانبرداری کریں کہ ہم آخر میں تیری آسمانی بادشاہی میں تیرے سب کا مقدسوں سمیت خوشی منائیں. ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو تیرے اور روح القدس کے ساتھ واحد خدا عبدالباد جیتا اور سلطنت کرتا ہے. آمین. ہم اور تمجید اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور طاقت عبدالباد ہمارے خدا کی ہو. آمین. آمین. خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے کو خدا اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان اور محبت میں محفوظ رکھے. تاکہ خدا باپ بیٹے اور اس کی برکت ہم سب کے ساتھ اور ہم سب کے تمام عزیزوں کا رشتہ دار مہمانوں بچوں بزرگوں دوستوں سایوں خدا کے خادموں کے ساتھ پریشان لوگوں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. خدا باپ بیٹے اور اس کے نام سے آمین. جماعت